یعنی کہ ڈکلائن جو ہوئی ہے تباہی ان کے کچھ کافی فیکٹرس ہیں کیونکہ دریا سے پہلے بہتر تھا اس کے بعد دریا سے نے رخ چینج کیا تو اس وجہ سے بھی یہ شہر تباہ ہو گیا اس کے بعد یہاں ڈپارٹمنٹ آرکیولوجی نے 1967 میں میوزیم بنایا جو یہاں کھدائی ہوئی تھی 1958 میں اس میں سے کافی چیزیں ملی وہ یہاں میوزیم میں ڈسپلے کی گئی ہیں اس کے علاوہ یہاں پہلے بات یہ ہے کہ الیکٹرسٹی کا ہونا ضروری ہے اس کے علاوہ یہاں میٹرو روڈ جو 3.5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے نیشنل ہائی وے سے وہ بھی بالکل تنگ ہے اور وہ بڑا چوڑا ہونا چاہیے اچھی فیسلٹی دینی چاہیے لوگوں کو اور وزٹر پویلین جو بنی ہے وہ 1958 میں بنائی